8 नए जजेस की सुप्रीम कोर्ट में तैनाती का मामला। चीफ जस्टिस याया अफरीदी की जेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास। जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस सलाउद्दीन, जस्टिस शफी सिद्दीकी, जस्टिस हाशिम काकड़, जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और शकील अहमद को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने की मंजूरी दे दी गई। जुडिशल कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के 6 जजेस के नामों की मंजूरी दे दी है। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर का जुडिशल कमीशन इजलास का बायकॉट। दोनों जजेस इजलास में शरीक नहीं हुए। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने एलामिया भी जारी कर दिया। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की दौड़ से बाहर। सुप्रीम कोर्ट की आर्जी जज मुकर्रर, एलामिया जारी कर दिया गया। आर्टिकल 181 के तहत जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब की सुप्रीम कोर्ट में तैनाती। चीफ जस्टिस ने टैक्स मुकदमात निपटाने के लिए जस्टिस मियां गुल हसन की तैनाती की राय दी थी। आइन में आर्जी जज की कोई आइनी मुद्दत मुकर्रर नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर अली जफर का भी जुडिशल कमीशन इजलास का बायकॉट। हमारा मुतालबा था जुडिशल कमीशन का इजलास मौखर किया जाए। बैरिस्टर गौहर की सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू, कहा कि जुडिशल कमीशन इजलास में 8 जजेस का फैसला होना था। 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तें दायर की गई जो कि इल्तवा में हैं। अली जफर बोले कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सीनियरिटी का मसला है। सीनियरिटी के मामले पर हमारी दरख्वास्त नहीं सुनी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जजेस की सीनियरिटी तब्दीली के खिलाफ 5 जजेस की रिप्रेजेंटेशन मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने फैसला जारी कर दिया। कहा, फैसले के तहत लाहौर हाई कोर्ट से ट्रांसफर होकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट आने वाले जस्टिस सरफराज डोगर सीनियर पियोनी जज बरकरार रहेंगे। ट्रांसफर होने वाले जजेस को दोबारा नया हलफ उठाने की जरूरत नहीं। जजेस की तैनाती और ट्रांसफर में फर्क है, दोनों मुख्तलिफ बातें हैं। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रजिस्ट्रार ऑफिस को रिप्रेजेंटेशन पर फैसले के तमाम जजेस को आगाह करने की हिदायत कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसाक से कानूनी उमूर की जिम्मेदारियां वापस ले ली गई। एडिशनल जज जस्टिस राजा इनाम अमीन मिन्हास कानूनी उमूर के जज मुकर्रर कर दिए गए। जस्टिस राजा इनाम अमीन मिन्हास कानूनी विंग के उमूर सुपरवाइजर भी करेंगे। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मंजूरी से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। छब्बीसवीं तरमीम और जुडिशल कमीशन के इजलास के खिलाफ वकला की हड़ताल। इस्लामाबाद में सिक्योरिटी हाई अलर्ट। वकला की सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाने की कोशिश। रेड जोन में दाखिले के लिए सरीना चौक में पुलिस और वकला में तसादुम। वकला और पुलिस के दरमियान हाथापाई और धक्कम पेल। पुलिस का लाठीचार्ज। वकला पुरम तौर पर मुंतशिर। डी चौक को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। सुप्रीम कोर्ट में वकला की अरम पेशी पर मिलिट्री ट्रायल केस की समाअत कल तक मुलतवी कर दी गई। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच की समाअत। सलमान अकरम राजा के मावन वकील राना वक्कार ने अदालत को बताया कि सलमान अकरम राजा ट्रैफिक के सबब अदालत में पेश नहीं हो सके। जस्टिस जमाल खान मंदोखिल ने कहा कि सलमान अकरम राजा अगर आधे घंटे पहले निकल आते तो इस वक्त यहाँ मौजूद होते। लगता है कि वकला चाहते हैं कि लोग जेल में सड़ते रहें। वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ का पीका एक्ट में मुमकिना तरमीम का इंदिया। पीका पर तमाम स्टेक होल्डर्स की मुशावरत का हाल जारी है। आजम नज़ीर तारड़ की इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस के बाहर गुफ्तगू। कहा, कोई भी कानून मुस्तकिल नहीं होता। पार्लियामान का इख्तियार है किसी भी कानून में किसी भी वक्त तरमीम करे। अगर सब किसी बात पर मुत्तफिक हुए तो इसको मुनासिब अंदाज में देखा जा सकता है। सिंध हाई कोर्ट ने मुतनाज़ा पीका एक्ट के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर वफाकी हुकूमत को नोटिस जारी कर दिया। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस शफी सिद्दीकी ने पीका एक्ट के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत की। अदालत ने वफाकी हुकूमत को दरख्वास्त में उठाए गए सवालात का जवाब जमा करवाने की हिदायत जारी कर दी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीका एक्ट में तरमीम के खिलाफ दायर दरख्वास्तों को समाअत के लिए मुकर्रर कर लिया। दरख्वास्तों पर PFUJ और एंकर्ड एसोसिएशन ने दायर की। समाअत कल होगी। जस्टिस राजा इनाम मिन्हास दरख्वास्तों पर समाअत करेंगे। रजिस्ट्रार ऑफिस ने कल की समाअत की कॉज लिस्ट जारी कर दी। काले कानून पीका के खिलाफ PFUJ की तहरीक अगले मरहले में दाखिल हो गई। सहाफियों ने हुकूमत ने मुतनाज़ा पीका एक्ट के खिलाफ अलामती भूख हड़ताल शुरू करने का ऐलान कर दिया है। मुल्क भर के प्रेस क्लब के बाहर अलामती भूख हड़ताल कैंप लगाए जाएंगे। काले कानून की वापसी तक तहरीक भी जारी रखी जाएगी।
तमाम यूजीज अपने शहरियों में प्रेस क्लब के बाहर रोजाना 6 घंटे का कैंप लगाएंगे। सदर PFUJ अफजल भट्ट का बयान। पहले सेंसरशिप थी, अब पीका भी आ गया। सोशल मीडिया को रोक दिया गया। चीफ जस्टिस याया अफरीदी को कहना चाहता हूँ, कौम आपकी तरफ देख रही है। बानी PTI की अडियाला जेल में गुफ्तगू। कहा ये पार्लियामेंट फंक्शनल नहीं, फ्रॉड है। वज़ीर आज़म, सदर और वज़रा जाली हैं। पार्लियामेंट से कोई उम्मीद नहीं, इनके सिर्फ 2 मकासद हैं। एक 8 फरवरी की धांधली ना खुले, दूसरा PTI को जेलों में रखें। ऐसे में बातचीत का क्या फायदा। लाहौर हाई कोर्ट ने 9 नए एडिशनल जजेस ने अपने ओहदों का हल्फ उठा लिया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस आर्या नीलम ने एडिशनल जजेस से हल्फ लिया। रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट गुल खान ने तकरीब में निजामत के फराइज सर अंजाम दिए। हल बर्दारी की सादा और पुरवकार तकरीब लाहौर हाई कोर्ट के मरकजी सब्जाजार में मुनक्किद की गई। तकरीब में सूबाई वफाकी और लॉ अफसरान और सीनियर वकला ने भी शिरकत की। लीबिया के साहिल के करीब पाकिस्तानी शहरियों की एक और कश्ती हादसे का शिकार। तर्जुमान दफ्तर ख्वाजा का कहना है, कश्ती में पाकिस्तानियों समेत 65 मुसाफिर सवार थे। हादसा लीबिया के शहर मरसाडेला के करीब पेश आया। पाकिस्तानी सिफारतखाने की टीम जाविया अस्पताल पहुंच गई, जहां बाद अफराद की शनाख्त का अमल जारी। पाकिस्तानी सिफारतखाना मुतहरिक क्राइसिस मैनेजमेंट यूनिट को फाल कर दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई इख्तलाफ नहीं। पार्टी के लिए जिनकी खिदमात हैं वो पार्टी में रहेंगे और उनके लिए वाज़ेह उसूल मुरत्तब किए जाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर का सवाबी जलसे की कामयाबी पर खुशी का इजहार। कहा कि मैंने गोलियां लेकर आने की नहीं, गोलियां खाने की तैयारी के साथ आने की बात की थी। बानी PTI ने आइंदा हफ्ते आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को एक और खुला खत लिखने का ऐलान कर दिया। बानी PTI की बहन अलीमा खान की अडियाला जेल के बाहर गुफ्तगू। कहा आज़ादी की जंग खत्म नहीं हुई, जो लोग इस जंग में शरीक हैं तारीख उन्हें याद रखेगी। चीफ जस्टिस याया अफरीदी फैसला करें, आपने रूल ऑफ लॉ का साथ खड़ा होना है। अपने केसेस का सामना इन्हीं जजेस के सामने करूंगा। आर्मी चीफ को खत डील के लिए नहीं बल्कि समझाने के लिए लिखा है। फौज और आवाम में फासले बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ने पार्टी क़यादत पर एक बार फिर सवालात उठा दिए, संगीन इल्जाम भी आयद किया। शौकत यूसुफजई ने अपने वीडियो बयान में पार्टी में डिसिप्लिन का इशू भी उठा दिया। कहा कि तहरीक इंसाफ में डिसिप्लिन का बहुत बड़ा फुकदान नजर आता है। बानी PTI जेल में है और हम बाहर बैठकर ओहदे खेल रहे हैं। जो लोग भी सस्ती शोहरत के लिए पार्टी को इस्तेमाल करना चाहते हैं, उनके खिलाफ फौरी एक्शन लिया जाए। सवाबी जलसे में जो कुछ हुआ वो अफसोसनाक है। बानी PTI जमहूरी इदारों का एहतराम और झूठे बयानिए फैलाने से गुरेज करें। ज़ाती सियासी फ़ायदे के लिए रियासती इदारों को बदनाम करना गैर जिम्मेदाराना और कौमी इस्तेहकाम के लिए नुकसानदेह है। बानी PTI के आर्मी चीफ को खुले खत पर सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन का रद्द-ए-अमल। कहा बानी PTI के इल्जामात एहतसाब से बचने और सियासी अदम इस्तेहकाम को हवा देने के लिए उनकी जारी मुहिम का हिस्सा हैं। मुख्तलिफ जजों के हवाले से बानी PTI के इल्जामात गुमराहकुन हैं। पाक बहरिया की कसीर और कौमी अमन मश्क का चौथा रोज अमन डायलॉग की पुरवकार इख्तितामी तकरीब का इनेकाद किया गया। इख्तितामी तकरीब से पाक बहरिया के सरबरा एडमिरल नवीद अशरफ का खिताब। कहा कि मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए 2 तरफा ताउन को फरोग देना होगा। अमन डायलॉग में शिरकत पर तमाम शुरा के मशकूर हैं। दरपेश खतरात का मिलकर मुकाबला करना होगा। खुशहाल मुस्तकबिल के लिए मैरीटाइम के शोबे में नई शराकतदारियों को फरोग देना होगा। समुद्री तहफ़्फ़ुज़ के लिए अमन डायलॉग का इनेकाद खुशाइंद है। खित्ते को मौसमियाती तब्दीली समेत मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना है। अमन डायलॉग की इख्तितामी तकरीर से वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल का खिताब। का तरक्की के लिए ब्लू इकानमी को फ़रोग देना होगा। तरक्की और खुशहाली के लिए समुद्री तिजारत को फ़रोग देना होगा। समुद्री तहफ़्फ़ुज़ मईशत के लिए अहम है। साबिक चेयरमैन सेनेट रजा रब्बानी ने वफाकी हुकूमत से IMF तकनीकी मिशन के वीज़े मनसूख करके वापस भेजने का मुतालबा कर दिया है। रजा रब्बानी कहते हैं कि कोई खुद मुख्तार मुल्क
غیر ملکی کو اپنا عدالتی نظام کا معائنہ کرنے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ وزیر خزانہ کو ایسی شرائط پر دستخط کرنے پر مستعفی ہو جانا چاہیے۔ IMF معاہدہ پارلیمنٹ اور عوام سے کیوں چھپایا گیا تھا؟ نون لیگ آتی ہے تو ملک میں ترقی آتی ہے، ڈی ریل نہ کیا جاتا تو آج پاکستان کہیں آگے ہوتا، اللہ کرے ہم ایک بار پھر ٹیک آف کر سکیں۔ نون لیگ کے صدر نواز شریف کی وزیر اعلیٰ پنجاب کے ہمراہ ارکان پنجاب اسمبلی سے ملاقات میں گفتگو، کہا پالیسی ریٹ 22 سے کم ہو کر 12% پر آنا معاشی بہتری کی علامت ہے۔ شہباز شریف اور مریم نواز نے پاکستان کی ترقی اور عوام کی خدمت کی ایک نئی روشن مثال قائم کی ہے۔ مریم نواز نے کہا نواز شریف اور شہباز شریف کا نام آئے تو عوام کی خدمت کی مثال بننا ہی پڑتا ہے۔ پاکستان ایک بار پھر اڑان بھرنے کو تیار، ملک کی ترقی کے لیے پالیسیوں کا تسلسل ناگزیر ہے۔ وفاقی وزیر برائے ترقی اور منصوبہ بندی احسن اقبال کا لاہور میں نیشنل اسکول آف پبلک پالیسی کی سالانہ تقریب سے خطاب، کہا کہ پاکستان آج دوبارہ ٹرن اراؤنڈ پر آ گیا ہے، مہنگائی 38% سے کم ہو کر 4% پر آ چکی ہے، اسٹاک مارکیٹ نئے ریکارڈ قائم کر رہی ہے۔ ہم ریاست، آئین اور ملک کے وفادار ہیں لیکن جبری فیصلے نہیں مانیں گے۔ سیاست میں ہم تشدد کے خلاف ہیں، امن کے بغیر ترقی اور خوشحالی ممکن نہیں۔ JUI سربراہ مولانا فضل الرحمان نے قبائلی مسائل کے حل کے لیے اسلام آباد مارچ کی دھمکی دے دی، کہا اسلام امن کا پیغام ہے، مقتدر قوتوں کو بات پسند نہیں آتی تو مجھے غدار کہا جاتا ہے۔ ملک میں بے عمل جمہوریت ہے، ہمیں آئین اور قانون کے مطابق بات کرنے دیا جائے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عمر ایوب اور زرتاج گل کی ضمانتوں میں 6 مارچ تک توسیع کر دی گئی۔ اسلام آباد کی انسدادی دہشت گردی عدالت کے سنجگانی جلسے پر درج مقدمات کے معاملے پر ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست پر سماعت۔ ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواستوں پر دلائل آج بھی نہ ہو سکے، سماعت 6 مارچ تک ملتوی کر دی گئی۔ نیٹ میٹرنگ کی پالیسی سولر استعمال نہ کرنے والوں کے لیے بوجھ بن گئی۔ سولر نیٹ میٹرنگ 2024 میں 3277 میگا واٹ تک پہنچ گئی۔ بجلی کی ڈیمانڈ میں 10% کمی سے پاور ڈسٹریبیوٹرز پریشانی کا شکار۔ پاور کمپنیز کو سولر نیٹ میٹرنگ پالیسی کی وجہ سے نئے چیلنجز کا سامنا، حکومت کی نیٹ میٹرنگ پالیسی پر بادل منڈلانے لگے، سولر صارفین میں اضافہ ہونے لگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا تجاوزات کے خاتمے سے متاثرہ بے روزگار افراد کی بحالی کا اہم فیصلہ۔ مریم نواز نے چھوٹے کاروبار کی بحالی کے لیے حکام کو اقدامات کی ہدایت جاری کر دی۔ انسدادی تجاوزات مہم سے متاثرہ افراد کے لیے ہر شہر میں متبادل جگہ فراہم کرنے کا حکم بھی جاری کر دیا گیا، کہا کہ ٹریفک میں آسانی کے لیے تجاوزات کا خاتمہ ناگزیر ہے، عام آدمی کو بے روزگار بھی نہیں کریں گے۔ گورنر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے ملازمین برطرفی بل 2025 مسترد کر دیا۔ ملازمین کو اپیل کے حق سے محروم کرنا آئین کے آرٹیکل 810 کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ غیر قانونی بھرتیوں کے ذمہ دار افسران کے خلاف کارروائی کی سفارش۔ الیکشن کمیشن کی اجازت سے بھرتی ملازمین کو بل سے نکالا جائے، صوبائی حکومت کو بل پر نظر ثانی کی ہدایت، عدالتی چیلنجز کا سامنا کرنا ہوگا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا ملیشین ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ، مشرق وسطیٰ خصوصاً غزہ میں انسانی بحران پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسحاق ڈار کا مسئلہ فلسطین کے منصفانہ حل کے لیے پاکستان کی مستقل حمایت کا اظہار۔ ملیشیا کے وزیر خارجہ کو OIC کے وزراء خارجہ کی کونسل کا غیر معمولی اجلاس بلانے کے لیے پاکستان کی حمایت سے بھی آگاہ کر دیا گیا۔ وزیراعظم شہباز شریف 2 روزہ دورے پر UAE پہنچ گئے۔ شہباز شریف دبئی میں ورلڈ گورنمنٹ سمٹ میں شرکت کریں گے، پاکستان کی معیشت، ڈیجیٹل ترقی اور حکومتی اصلاحات پر روشنی ڈالیں گے۔ وزیراعظم متحدہ عرب امارات کے قیادت سے 2 طرفہ ملاقاتیں کریں گے، عالمی رہنماؤں، ملٹی نیشنل کمپنیز کی CEO سے بھی ملاقات کریں گے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی پرنس رحیم الحسینی سے ملاقات، پرنس کریم آغا خان کے انتقال پر اظہار تعزیت۔ صدر مملکت کا پاکستان کے عوام اور حکومت کی جانب سے دلی ہمدردی کا اظہار۔ مرحوم آغا خان کے پاکستان کی سماجی اور معاشی ترقی میں کردار کو سراہا گیا۔ انسانیت کے لیے مرحوم آغا خان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ امید ہے کہ پرنس رحیم الحسینی انسانیت کی خدمت کے لیے اپنے والد کے مشن کو جاری رکھیں گے۔
وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے فرانس کے سفیر نکولس گالے کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات اور سیلاب متاثرین کی بحالی پر گفتگو۔ فرانس کے سفیر کا سندھ میں زرعی ٹیکس پر گفتگو اور سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار۔ فرانس کی کمپنیز کو واٹر ڈی سیلینیشن میں سرمایہ کاری کی دعوت۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ملکی معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے، سیلاب متاثرین کے 21 لاکھ گھروں کی تعمیر تیزی سے جاری ہے۔ فرانس سفیر نے وزیر اعلیٰ کو UN اوشین کانفرنس میں شرکت کی دعوت دے دی۔ کانفرنس 9 سے 13 جون تک فرانس میں ہوگی۔ کرک میں CTD پولیس اور دہشت گردوں کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ، 5 دہشت گرد مارے گئے۔ پولیس اور CTD نے مشترکہ طور پر انٹیلیجنس بیسڈ کارروائی کی۔ مقابلے کے بعد لاشوں کو DH کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ دہشت گردوں کی ہلاکت کے بعد سیکورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے کر سرچ آپریشن شروع کر دیا۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الانجار کی زیر صدارت ٹریفک حادثات پر اجلاس، ایڈیشنل IG کراچی اور DIG ٹریفک کی اجلاس کو ٹریفک اقدامات پر بریفنگ۔ وزیر داخلہ سندھ کا ٹریفک قوانین کے نفاذ کے لیے 2 دن بعد مزید اجلاس کا اعلان۔ لوگوں کو ٹریفک حادثات سے بچانا، ان کی جان و مال کا تحفظ ہماری ترجیح ہے۔ ٹریفک قوانین پر عمل درآمد اور نفاذ کو یقینی بنایا جائے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کہتے کچھ اور ہیں لیکن کرتے کچھ اور ہیں۔ پاکستان سے انتہائی بغض اور کینہ رکھنے والے نریندر مودی کی پاکستانی فضائی حدود کی خلاف ورزی۔ بھارتی وزیر اعظم کا 41 منٹ تک پاکستانی حدود میں سفر، خصوصی طیارہ لاہور کے قریب سے پاکستانی فضائی حدود میں داخل ہوا۔ شیخوپورہ، حافظ آباد، چکوال ہر 34,000 فٹ کی بلندی پر سفر کرتا رہا۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ، کاروباری ہفتے کے پہلے روز اسٹاک ایکسچینج میں مثبت رجحان، 100 انڈیکس میں 1,11,000 پوائنٹس کی حد بحال، انڈیکس 1,055 پوائنٹ اضافے سے 1,11,377 پوائنٹس پر بند۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 17 پیسے اضافہ، ڈالر 289 روپے 22 پیسے کا ہو گیا۔ ملک میں چینی کی قیمت 2.5 ماہ کے دوران 28 روپے فی کلو بڑھ گئی ہے۔ افغانستان کے لیے چینی کے برآمدات میں بھی ریکارڈ اضافہ کیا گیا۔ گزشتہ سال افغانستان کو 59 لاکھ ڈالر کی چینی بھیجی گئی۔ رواں مالی سال کے پہلے 7 ماہ میں افغانستان کو 26 کروڑ ڈالر سے زائد کی چینی برآمد کی گئی۔ 10 ہفتے قبل 132 روپے کلو میں دستیاب چینی 160 روپے فی کلو میں دستیاب تھی۔ رمضان کا مقدس مہینہ محض چند دنوں کی دوری پر، ملک بھر میں پہلا روزہ 2 مارچ کو ہونے کا امکان۔ محکمہ موسمیات نے رمضان کے چاند کے حوالے سے پیشگوئی کر دی۔ پاکستان میں رمضان کا چاند 28 فروری کو نظر آنے کا امکان نہیں۔ چاند کی پیدائش 28 فروری کو 5:45 پر ہوگی۔ رمضان سے قبل گھی اور کوکنگ آئل کی قیمتوں میں فی کلو 6 روپے کا اضافہ۔ A گریڈ گھی کی ہول سیل قیمت 600 روپے کلو جبکہ B گریڈ 540 روپے تک پہنچ گئی ہے۔ گھی اور کوکنگ آئل کی قیمتوں میں اضافے سے رمضان کی تیاریوں میں مزید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ شہری بلبلا اٹھے، کہا کہ پہلے نرخوں میں اضافہ کیا جاتا تھا، پھر کم کر کے حکومت کی جانب سے مہنگائی کنٹرول کا تاثر دیا جاتا ہے۔ اسرائیلی فورسز کی مقبوضہ مغربی کنارے میں بربریت جاری، خاتون سمیت 3 فلسطینیوں کو گولی مار کر شہید کر دیا۔ اسرائیلی جارحیت سے مغربی کنارے میں بے گھر افراد کی تعداد 35,000 سے تجاوز کر گئی۔ حماس نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی غزہ کی خریداری کی پیشکش کو مسترد کر دیا۔ حماس سے مذاکرات کے لیے اسرائیلی وفد دوحہ پہنچ گیا، مذاکرات رواں ہفتے شروع ہونے کا امکان۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ غزہ کو خریدنے اور اس کی ملکیت کے بیان پر قائم۔ طیارے میں دوران پرواز صحافیوں سے گفتگو میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ مشرق وسطیٰ کے دیگر ممالک کو زمین کے کچھ حصے دینے پر غور کیا جا سکتا ہے تاکہ وہاں پر دوبارہ تعمیر کے عمل میں مدد دی جا سکے۔ فلسطینیوں کا خیال رکھیں گے، ان کا قتل نہیں ہونے دیا جائے گا۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور مصر کے صدر سے بات چیت کروں گا۔ غزہ کو مستقبل کی ترقی کے لیے اچھا مقام بنایا جائے گا۔ غزہ پر قبضے کے امریکی صدر کے بیان پر بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، یہ منصوبہ مکمل طور پر فضول ہے، ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوان کا دعویٰ۔
کہتے ہیں کسی کے پاس بھی غزہ کے لوگوں کو ان کی زمین سے نکالنے کا اختیار نہیں، غزہ کے لوگ غزہ میں رہیں گے اور غزہ کی حفاظت کریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے غزہ پر قبضے کے بیان کو امریکی شہریوں کی اکثریت نے مسترد کر دیا۔ امریکی میڈیا کے پول کے مطابق 47% امریکیوں نے ٹرمپ کے غزہ پر قبضے کے منصوبے کو برا قرار دے دیا ہے۔ 13% نے ٹرمپ کے بیان کی حمایت کر دی، جبکہ 40% امریکیوں نے اس حوالے سے اپنی واضح رائے ظاہر نہیں کی ہے۔ پاکستان باکسنگ فیڈریشن کے زیر اہتمام شہر قائد میں نیشنل باکسنگ چیمپئن شپ کا شاندار آغاز۔ افتتاحی تقریب کے پی ٹی اسپورٹس کمپلیکس میں منعقد۔ باکسنگ چیمپئن شپ کے مقابلے 10 فروری سے 15 فروری تک کے پی ٹی اسپورٹس کمپلیکس لیاری میں جاری رہیں گے۔ چیمپئن شپ میں 14 ٹیمیں شامل، 200 سے زائد میچز ہوں گے۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا میلہ سجنے میں 8 روز باقی، شائقین کو ٹورنامنٹ کا شدت سے انتظار۔ کرکٹ کی دنیا کی 8 بہترین ٹیمیں مد مقابل ہوں گی۔ افتتاحی میچ میں پاکستان اور نیوزی لینڈ کی ٹیمیں آمنے سامنے ہوں گی۔ ایونٹ کا ہائی وولٹیج ٹاکرا پاکستان اور بھارت کے درمیان 23 فروری کو دبئی میں کھیلا جائے گا۔ چیمپئنز ٹرافی ایک مرتبہ پھر کراچی پہنچ گئی۔ ٹرافی کی کراچی کے مقامی اسکول میں رونمائی۔ چیمپئنز ٹرافی 2017 کے کھلاڑی رومان رئیس نے بھی نمائش میں شرکت کی۔ ٹرافی کو مختلف مقامات پر نمائش کے لیے رکھا جائے گا۔ چیمپئنز ٹرافی کل نیشنل اسٹیڈیم میں افتتاحی تقریب میں رکھی جائے گی۔ قذافی کے بعد نیشنل اسٹیڈیم کراچی بھی چیمپئنز ٹرافی کی میزبانی کے لیے تیار، کل افتتاح کیا جائے گا۔ مزدوروں کی دن رات محنت کی بدولت منصوبہ 120 روز میں مکمل کر لیا گیا۔ رنگا رنگ افتتاحی تقریب میں معروف گلوکار علی ظفر، شفقت امانت علی اور ساحر علی بگا اپنی آواز کا جادو جگائیں گے۔ آتش بازی اور لائٹ شو کا شاندار مظاہرہ بھی کیا جائے گا، جبکہ عوام کا داخلہ مفت ہے۔ اور سیف افریقی سیریز کا دوسرا سنسنی خیز مقابلہ، نیوزی لینڈ نے فائنل میں جگہ بنا لی۔ کیویز بلے باز کین ولیمسن کی شاندار سنچری کی بدولت جنوبی افریقہ کو 6 وکٹوں سے شکست۔ نیوزی لینڈ نے 305 رنز کا ہدف 4 وکٹوں پر حاصل کر لیا۔ جنوبی افریقہ کے ڈیبیو کرنے والے میتھیو بریز کے شاندار 150 رنز۔ تیسرا میچ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان 12 فروری کو کراچی میں ہوگا۔